नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा वुसिदल अम्रु इला गैरि अहलिही फ़ंतज़िरु अस्साअ व क़ाल फ़ी मक़ामिन आख़र लान आख़िरु हाज़िहिल उम्मति अव्वलहा व कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुर्ब क़यामत के जिन फितनों के बारे में निशानदही फरमाई थी, इस वक्त वो फितने अपने पूरे पर खोले पूरे मुआशरे और इस्लामी तहज़ीब को, इस्लामी अखलाक को निगलने के लिए पर तोड़ रहे हैं। अब बात को देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस मुबारक है कि आपने जहाँ पर अलामत क़यामत को इरशाद फरमाया, उनमें एक की अलामत की क़यामत ये इरशाद फरमाई थी, लान आखिर हाज़िल उम्मती अव्वलहा, इस उम्मत का आखिरी तबका पहले वालों पर लान तान शुरू कर देगा। जब ऐसे लोग शुरू हो जाएं कि बाद में आने वाले पहले वालों को बुरा भला कहना शुरू करें, तो समझ लीजिए ये ऐसे वो फितने हैं जो क़ुर्ब क़यामत के फितने हैं और भी क़यामत का ज़माना करीब है। अभी हम काफ़ी अरसे से देख रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा इकराम हैं, उनको उन लोगों ने तानो तशनी का निशाना बनाना शुरू किया हुआ है जिन लोगों ने मुआशरे में अपना अलग तशख़्ख़ुसी अदब की बुनियाद पर कायम किया था। सिर्फ हम ही बाअदब हैं, बकिया सब के सब मुकाबले फ़िक्र बेअदबी करते हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इन लोगों ने पहले तो उम्मत के जील कदर उलमा और असातीन इल्म की पगड़ियाँ उछाली और अब बात बढ़ते बढ़ते हज़रात सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन तक जा पहुँची। बिलखुसूस तारीख़ इस्लाम के जो तारीख़ के मज़लूम तरीन शख्सियत हज़रत सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनकी इस्लाम के लिए जो खिदमात हैं वो कोई ढकी छुपी नहीं है, लेकिन बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद में एक ख़ास लोगों के असर की वजह से उनसे मुतासर होकर कुछ लोग हुब्ब अली की आड़ में बुग़्ज़ मुआविया रज़ी अल्लाह तआला का इजहार करते रहते हैं। अभी एक दो दिन कबल सुल्तान शाह जो कराची और रंगीटाउन के रहने वाले हैं, उन्होंने सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला का जिस तरह नाज़ेबा अंदाज से तज़किरा किया, इल्मी इख्तिलाफ़ का हो जाना या किसी मसले पर इल्मी राय का मुख्तलिफ होना ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन इस मामले को बुनियाद बनाकर इंतहाई बाजारी और सूकियाना अंदाज से अल्लाह के नबी के एक सहाबी को मुखातब करना और उनके बारे में ऐसी ज़ुबान इख्तियार करना, ये इंतहा दर्जे की बेदीनी और इंतहा दर्जे की यानी ज़लालत है। और अभी तो बोलते जो माविया को नहीं मानेगा तो ये वो, अल्लाह करे तू माविया के अंदर घुस जा, माविया को अपने अंदर घुसा ले हमारे उससे। लेकिन कहने का मकसद क्या है, अली वाले से तो तेरा बाप भी नहीं भिड़ सकता है, अली वाले चीर फाड़ के रख देंगे, याद रखना। यहाँ पे हमें इंतहाई अफसोस हुआ कि इन्होंने जिस बाजारी लहजे में हज़रत सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु का तज़किरा किया, एक तो बात सैयदना मुआविया के माने की अज़मत हर दौर में ज़ाहिर होती रहती है, जैसा कि लिसानुल अरब में लिखा है कि मुआविया उस सितारे को कहा जाता है जिसे देखकर कुत्ते भौंकते हैं, और यकीनन और यही बात तबक़ात इब्न साद में भी मौजूद है। अब बात समझने की यह है कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला का नाम मुबारक वो पैमाना है जो हर दौर के छुपे हुए कुत्तों को भी बेनकाब करता रहता है। जैसे ही वो अपनी ज़ुबानें खोलते हैं तो पता चल जाता है ये इंसानी रूप में कौन सी चीज़ घूम रही है। हमारे बिलखुसूस कुछ अरसे से मिर्ज़ा मोहम्मद अली जलमी की मेहनत से या उसकी एक फ़िक्र और सोच से मुआशरे में सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के बारे में एक ऐसी फ़ज़ा बनती चली जा रही है कि हर आमी और हर जो ऐसा शख्स जो अपने आप को कुछ ना कुछ मीडिया से वाबस्ता कर लेता है, उसकी ज़ुबान में हज़रात सहाबा का अदब और उनका एहतराम उसके दिलो दिमाग से उठ जाता है, वरना कम से कम सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के बारे में उसके नज़रियात इंतहाई काबिल अफसोस होते हैं। मैं उम्मत मुसलमा से ये दरख्वास्त करूँगा, खुदा के लिए इस फितरों के दौर में अपने ईमान को बचाएं। हम ऐसे कामों में मत उलझें जो कि हमारे मुतल्लिका नहीं है। हज़रात सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान हो या पैगम्बर की मुबारक जमात हो, एक तबका पैगम्बर के ख़ानदान का है और एक तबका पैगम्बर की तैयार करदा जमात का है। दोनों हमारे सर का ताज हैं। उम्मत मुसलमा में इस तरह की सोच और फ़िक्र का पैदा होना ये इंतहाई नुकसानदेह है। हमको बहसीयत मुसलमान और अहले सुन्नत वल जमात होने की हैसियत से हमें ऐसे तमाम फितनों से बेदार और चौकन्ने रहना है, वरना फिर मुल्क में वही ज़ुबान
وہی چیز چلے گی جس کی نہ ہماری تہذیب اجازت دیتی ہے اور نہ ہمارے کسی بھی مکتب فکر کے جو بنیادی اخلاق ہیں یا بنیادی اقدار ہیں اس کو برداشت کر سکیں گی۔ جیسا کہ اب اس شخص کی زبان اتنی بیہودہ ہے پھر اس کے مد مقابل اسی کے مکتبہ فکر کے فضل احمد چشتی جو کہ بذام خود کو یا ان کے اپنے گمان کے مطابق اپنے آپ کو امام الغیرت بھی کہتے ہیں، ان کے پھر زبان سن لیجئے، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ اگر بولنے والے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہی بد لحاظ رہے تو پھر ان کو ایسی زبان کا سامنا کرنا پڑے گا کہ جو شاید ان کو اور ان کے مریدین کے لیے ناگوار ہوگی۔ ذرا یہ سنیے فضل احمد چشتی صاحب کس طرح حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ پہ تبرہ کرنے والے اپنے ہی مسلک کے علماء کا کس لہجے سے تذکرہ کر رہے ہیں۔ اجا پیر پھڑشو پیر پھڑشو ایدی جتھی نو ہاتھ لاوے تے آندا بخشیا ہوں تے اس کتی دے پتر نو پوچھ لعنتی دیا پترا جن نے واللیل دی زلف کٹی ہے ہائے اور سونا ہن دس پاک رسول انہاں دے دل نو اگر ایمان تے عشق نال پریا نہیں سن ویکھن ڈے تے رسول اطمینان کیوں کیتا ہے؟ اگر اندروں منافق سی رسول دا دین وڈنا چاہندا سی تے جدوں ایڈا پھل ظالم لے کے کھلوتا ہے نال ہی تہن تے پھیر دیندا گردن شریف تے پھیر دیندا، پر رسول ویکھ رہے سن اے میرے دین دی خاطر میری خاطر آپ مر سکدا ہے، میرے دشمناں نو مار سکدا ہے، معاویہ مینوں نقصان نہیں پہنچا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسولہ، کتی دیا پترا تیریاں پھل ٹرتے سٹ دین تے تو نبی دے صحابہ تے بھوکنا لکھ لعنت تیرے تے۔ جی تو یہ آپ نے سنا، یہی ہم عرض کرتے ہیں اگر یہی طرز چل نکلی ملک میں پھر وہی گالی گلوچ وہ فساد اور فتنے کا ماحول پیدا ہوا جس کا نہ ہمارا ملک متحمل ہو سکتا ہے، نہ کوئی بھی مکتبہ فکر کسی بھی نئی گستاخی یا نئی بات کی بنیاد پر قتل و قتال کا مرتکب ہو سکتا ہے، نہ اس بات کو برداشت کر سکتا ہے۔ اس لیے خدا را ایسے ان لوگوں کے جو مریدین ہیں، ان کے متوسلین ہیں، اگر کسی کا کوئی پیر یا کسی کا کوئی شیخ اگر پٹڑی سے اترنے لگے تو آج وہی ضرورت ہے کہ جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ممبر خلافت پر کھڑے ہو کر اپنے صحابہ سے پوچھا تھا اگر میں کسی معاملے میں خلافت کے بعد کجی کروں تو تم میرا ساتھ کیسا سلوک کرو گے، کیا معاملہ کرو گے؟ تو ایک صحابی نے تلوار نکال کر دیہاتی صحابی نے کہا تھا اے عمر تو خلیفہ رسول ہے، اگر تو پٹڑی سے اترنے لگے گا تو ہم تجھے اپنی تلواروں سے راہ راست پر صراط مستقیم پر لے آئیں گے۔ تو یہ ایک اس دور کے لوگوں کی وہ بات ہے۔ آج کے دور کے لوگ صحابہ کے بارے میں یہ لہجہ اختیار نہیں کر سکتے، جو امت کا پہلا طبقہ ہے جن کے تمام معاملات اللہ تعالیٰ نے اسی دنیا میں اسلام کی ٹیسٹ کلاس کے طور پر ان کے ساتھ معاملات ڈیل کیے اور ان کو دنیا ہی میں اپنی رضا کا سرٹیفکیٹ عطا فرما دیا۔ اب ہمارے معاشرے میں اگر ہمارے زمانے میں کوئی ایسی بات کرتا ہے جو ہمیں امت کے اجتماعی دھارے سے نکال کر علیحدہ کر رہی ہے، چاہے وہ کسی بھی مکتبہ فکر سے ہو، کسی بھی مسلک اور کسی بھی جماعت سے ہو، خدا را اب امت مسلمہ اور مریدین خود اٹھیں اور ایسی زبان اور ایسی آواز کو وہیں پہ چپ کروائیں کہ ہم یہ تبرہ نہیں سن سکتے۔ آپ اپنی علمی تحقیقات عصر حاضر کے مسائل پر توجہ دیں۔ یہ تمہاری جہالت کی علامت ہے کہ عصر حاضر کے 20 مسائل ان میں سے آپ کو کسی کا بھی پتہ نہیں ہے اور آپ چل پڑتے ہیں جنگ جمل، جنگ صفین کے فیصلے کرنے کے لیے، یا حضرات صحابہ کے باہمی اختلافات میں تم سالس بن کر اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہو۔ اس معاملے میں تم سے نہیں پوچھا جائے گا۔ ہمیں اس دور کے عصر حاضر کے مسائل جیسا کہ اس ملک کے سنجیدہ علماء کرام نے جو اہل علم ہیں اور راسخ فی العلم ہیں، وہ اس دور میں سود کو ختم کرنے کے لیے، اس کے معاملات کو حل کرنے کے لیے کہ سود کے بجائے ہم پاکیزہ اسلامی طرز معاشرت اور طرز معیشت لا سکیں، وہ اس پہ محنت کر رہے ہیں۔ اور جتنے بھی علماء سو ہیں اور شیاطین ہیں، وہ مسلمانوں کی شکل میں، اہل ایمان کی شکل میں، یا وہ اب ظاہری اسلامی گیٹ اپ کی شکل میں، ان کا کوئی تعمیری کام نہیں ہے۔ وہ تخریب کاری میں مصروف بیٹھے ہیں کہ بیٹھے ہوئے کبھی سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پگڑی اچھال رہے ہیں اور کچھ بدبخت خاندان اہل بیت پہ تبرہ کر رہے ہیں، کچھ کسی پہ کچھ کسی پہ۔ تو اب خدا را اپنی آنکھیں قوم کھولے، کون سے لوگ قوم کی معیشت اور زندگی کو شریعت کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کون امت کو ایک غیر ضروری مسائل میں الجھا کر ان کے ایمان کو ضائع کر رہے ہیں۔
خدا را اپنے پیروں کی، اپنے شیوخ کی، اپنے علماء کی ہر وہ گفتگو جو تمہیں اسلاف سے کاٹے، صحابہ سے، نبی کے خاندان سے، امت کے جلیل القدر علماء، محققین سے، محسنین سے بیزار کرے، آپ اس آواز سے، اس گفتگو سے، اس دعوت سے اعلان بیزاری کریں، تب جا کر یہ اصلاح بیزاری کی اور یہ ذہنی آوارگی کی تحریک کو اور اس جو آوارہ قسم کی ایک فضا بن رہی ہے، اس کو اسی طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سلطان شاہ کو ہدایت نصیب فرمائے۔ اگر یہ ہدایت کے قابل نہیں ہے تو ہم پورے ملک کے اداروں سے بھی اور ہمارے اس مسلک کے علماء سے بھی درخواست کریں گے کہ خدا را اس کا خود احتساب کریں، اس سے پیشتر کو کوئی فتنہ جنم لے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔